बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वैसे तो आज बहुत सारी कहानियां हैं, स्टोरीज हैं, सियासी हवाले से भी अगर बात की जाए तो काफी हैपनिंग किस्म का दिन आज रहा है, लेकिन मुझे बात करनी है आज बड़े ही अहम मुद्दे के ऊपर। और मेरा ऐसा मानना है कि जितनी भी बात की जाए इस मुद्दे पर वो कम है। वैसे तो हम 21वीं सदी में पहुंच चुके हैं, मगर आज भी हमारा मुआशरा जो है हमें देखने और सुनने को ऐसी ऐसी चीजें आज भी मिलती हैं कि जमाना जाहिलियत की यादें ताजा हो जाती हैं, इंसानियत दहल कर रह जाती है, समझ से बाहर हो जाता है कि आखिर इंसान करे तो क्या करे, जाए तो जाए कहां। जी हां, ऐसे एक वाक़े ने दिल दहला कर रख दिए हैं। हमारे मुआशरे में आज भी बेटी को बोझ और गाली समझा जाता है। किसी भी माँ के लिए बेटी पैदा करना इतना बड़ा जुर्म समझा जाता है कि अशरफुल मखलूकात इस बेचारी माँ की जान तक ले लेते हैं। जानवर भी अपनी औलाद में मुज़क्कर और मुअन्नस की तफरीक नहीं करते। किसी भी जानवर को देख लें, अपनी औलाद से यकसा तरीके से प्यार करता है, मगर हजरत इंसान इस तफरीक से बाहर निकल ही नहीं सका। लोगों की अक्सरियत आज भी औलादे नरीना की ही ख्वाहिश करती है। बेटे की पैदाइश ही हकीकी खुशी समझी जाती है, जबकि बेटी का पैदा होना काबिले नफरत माना जाता है। और अगर अल्लाह बेटी की शक्ल में रहमत से नवाज भी दे तो इंसान पल भर में हैवान बन जाता है। कहने को बेटियां खुदा की रहमत होती हैं, मगर ना जमीन फटी ना ही आसमान। लाहौर के नवाही इलाके गुजरपुरा में बेटा पैदा ना करने के जुर्म में ससुरालियों ने 30 साला सबा को तशद्दुद करके मौत के घाट उतार दिया। अफसोसनाक और अलमनाक पहलू तो ये है कि सबा का शौहर जहांगीर भी अपने घर वालों के साथ मिलकर अपनी 2 कमसिन बेटियों की मां सबा को तशद्दुद का निशाना बनाता रहा और इस कदर जुल्म ढाए जाते रहे कि सबा मौत के मुंह में चली गई। और सबा के वालिदैन का कहना है कि इससे पहले भी बेटा पैदा ना करने पर लड़ाई झगड़ा मामूल का हिस्सा थे। सबा को ताने दिए जाते, बार बार बेटे का मुतालबा किया जाता रहा, ज़हनी अजियत भी दी जाती थी। सबा हमारे मुआशरे की वाहिद माँ नहीं है जिसे बेटा पैदा ना होने पर मौत के घाट उतारा गया हो। ऐसी बेशुमार मिसालें हैं। सैकड़ों माओं को मौत की नींद महज इस गुनाह की पादाश में सुलाया गया कि वो बेटे को जन्म नहीं दे सकी। जहालत की इंतहा है कि ऐसे वाक़यात में रोज बरोज इजाफा हो रहा है। औरत को बेटी की पैदाइश पर मुजरिम समझा जाता है, मारा पीटा जाता है, तशद्दुद किया जाता है, जुल्म ढाए जाते हैं, घर से निकाल दिया जाता है, तलाक तक दे दी जाती है। खानदान भर के अफराद तानों से नवाजते हैं, मगर कोई समझने को तैयार ही नहीं है कि ये बेचारी औरत का इख्तियार नहीं है। अगर इसके इख्तियार में होता तो वो क्यों कर बेटे पैदा ना करती और ससुरालियों के मुआशरे के ताने सुनने की बजाय उनकी खुशनूदी हासिल क्यों ना करती। मगर ये इख्तियार बेचारी औरत के पास है ही नहीं, मगर फिर भी जिम्मेदार और कसूरवार औरत को ही ठहराया जाता है, उससे ही सजा दी जाती है। लेकिन सवाल यह है कि आखिर औरत ही इसकी जिम्मेदार क्यों ठहराई जाती है। औरत को जिम्मेदार ठहराने वाले लोग अगर ये समझते हैं कि ये इंसान के इख्तियार में है तो फिर अपने बेटों से सवाल क्यों नहीं करते। मुआशरा ताने देना फर्ज समझता है तो मर्द को क्यों नहीं देता। आखिर ये सिलसिला कब तक जारी रहेगा। आखिर कब तक बिनते हवा बेटे ना पैदा करने के जुर्म में यूं ही दरिंदगी, बर्बरियत और सफाकियत का निशाना बनती रहेंगी। आखिर ऐसे लोगों का माइंडसेट है क्या। ये वाकयात आखिर कब रुकेंगे, कब लोग बेटी के मकाम से आशना होंगे, हमारा इस्लाम इस मुतालिक कहता क्या है, इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सैयद इमरान मुर्तजा साहब, माहिर नफ्सियात हैं और इस्लामी स्कॉलर भी हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब, खुदा ने और हमारे मजहब ने तो बेटी को रहमत कहा है, फिर इतनी बेकदरी रहमत के साथ किस तरह से की जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह ने एक और सेहत वाला दिन आप सबके साथ गुजारने का मुझे मौका दिया। लाखों दुरूद सलाम वजह खल्क़ कायनात हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर। आपने बहुत इंपॉर्टेंट बात की और इंतहाई तकलीफ दे वाक़या है और मैं भी काफ़ी अफसरदा हूँ उस बात से। मैं ये समझता हूँ कि ये जो कुछ अलमिया हुआ ये बड़ा रेगुलर अलमिया हो रहा है पाकिस्तान में, जबकि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है कि जो अल्लाह उसके रसूल के नाम पे दुनिया में वाहिद एक रियासत कायम की गई है। उसके बावजूद हम सब कुछ वही कर रहे हैं जो आज से 1500 साल पहले
ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کے لیے منع کیا تھا. اچھا میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ یہ اسی سے بات کو کنٹینیو کرتے ہیں کہ آج سے 15 سال پہلے ہم نے جو ہے نا وہ ایک ریسرچ کی تھی گنگا رام ہاسپٹل میں، جو گائنی کا ایک بڑا مشہور اسپتال ہے لاہور کا، کہ جی جو چوتھی بچی جب کسی گھر میں پیدا ہوتی ہے تو کتنے پرسنٹ باپ جو ہے وہ آ کے اس بچے کو ملتے ہیں پہلے دن جس پر وہ پیدا ہوتی ہے. آپ حیران ہو جائیں گے کہ یہ ملک جو ہے اللہ اس کے رسول کے نام پہ بنا ہے کہ جہاں پہ 90% سے زیادہ مسلمان رہتے ہیں، اور ہم بہت فخریہ اس بات پہ فخر بھی کرتے ہیں کہ ہم بہت مسلمان ہیں اور عاشق رسول ہیں. آپ حیران ہو جائیں گی کہ 60% جو ہے وہ والد وہاں پہ آئے ہی نہیں اپنی بچی کی شکل کو دیکھنے کے لیے. آپ ذرا سوچیں اس بات کو، جو چوتھی بچی پیدا ہوئی تو یہ تو بعد میں جناب علی بلیم ہوا اور اس کو مار دیا گیا، جس کی خبر آپ دے رہے ہیں. وہ تو بیٹی بیچاری جس دن پیدا ہوئی ہے اس دن سے نیگلیکٹ ہو گئی، اس دن سے اس کو معاشرے میں ایک سوالیہ نشان بنا دیا گیا، اس دن سے اس کے بارے میں ایک نیگیٹو بات کر دی گئی کہ یہ منحوس ہے، اور اس طرح سے جو ہے وہ چوتھی بچی کو ماں باپ جو ہے وہ دیکھنے ہی نہیں آیا. آپ یقین کریں کئی مریض ہم دیکھتے ہیں کہ جو ذہنی مریض ہیں، کیونکہ میں ایک ایسے ادارے میں کام کرتا ہوں کہ جہاں پہ روزانہ کئی 100 نفسیاتی مریض آتے ہیں، ان میں سے کئی لڑکیوں کے نام ہوتے ہیں اللہ معافی. اچھا میں نے یہ بات پوچھی کہ بھائی یہ اللہ معافی نام جو ہے وہ کیوں آپ کا ہے؟ تو پتہ چلا کہ جی یہ بیٹیاں پیدا ہو رہی تھیں تو جب 5ویں بیٹی یا 6ٹھی بیٹی پیدا ہوئی تو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے کے لیے اس کا نام رکھ دیا گیا اللہ معافی، کہ اب بیٹیاں نہ پیدا ہوں. آپ بتائیں یہ کیسا معاشرہ ہے؟ اچھا ہم کیونکہ 24 گھنٹے اسی طرح کے لوگوں میں بیٹھتے ہیں کہ جن نفسیاتی امراض میں مبتلا ہوتے ہیں، تو پتہ یہ چلتا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ بیٹی ہے تو اس کو انڈا بھی جو ہے وہ نہیں دیا جائے گا اور بیٹے کو دیا جائے گا. تعلیم میں بھی جو ہے نا اس کو پیچھے چھوڑا جائے گا، اس کی بات کو نہیں سنا جائے گا، چاہے یہاں تک کہ اگر بیٹا ذہنی معذور ہے، بیٹا جو ہے وہ نشہ کرتا ہے، بیٹا کام چور ہے، لیکن وہ پرائرٹی نمبر 1 ہے. ڈاکٹر صاحب بہت ہی دردناک قسم کا یہ ایک سبجیکٹ ہے، بہت ہی دردناک قسم کے یہ موضوع ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ اس پدر شاہی معاشرے کے ڈبل سٹینڈرڈز کیوں ہیں؟ اگر آپ اللہ تعالیٰ کی دین کو نہیں مانتے یا اس چیز کو نہیں مانتے کہ اللہ تعالیٰ کی رضا ہے جو اس نے ہمیں دیا ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے تو آپ انکاری ہوتے ہی ہیں. جیسے کہ آپ نے بھی کہا کہ اللہ معافی نام رکھ لیا جاتا ہے کہ رحمت نہیں چاہیے ہمیں، معاف کر دیجئے، مطلب نام اس طریقے سے رکھے جاتے ہیں. لیکن پھر ڈبل سٹینڈرڈز کیوں ہیں؟ عورت کا قصور ہی کیوں سمجھا جاتا ہے یا مانا جاتا ہے، یا اس کو کیوں قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے؟ اپنے بیٹوں سے بھی تو پوچھا جا سکتا ہے، یا مرد خود سے بھی تو سوال کر سکتا ہے کہ آخر میں اس قابل کیوں نہیں ہوں کہ بیٹا پیدا نہیں ہو رہا؟ عورت ہی ہمیشہ قصوروار کیوں ہوتی ہے؟ دیکھیں یہ تو معاشرے کا ایک مائنڈ سیٹ بن گیا ہے نا کہ جو بیٹے کے پیدا ہونے پہ زیادہ مٹھائیاں بانٹی جائیں اور بیٹی کے پیدا ہونے پہ جو ہے نا وہ غم کا سما. تو یہ اچھا ویسے میں آپ کو ایک بات بتاؤں، بڑی حیران کن بات ہے اور ہم نے بڑا آبزرو کیا ہے اس کو، کہ یہ زیادہ تر جو اس قسم کے جو ٹرینڈ ہیں یہ سیٹ کرنے والی بھی سوری ٹو سے عورتیں ہیں، اور وہی اس طرح کی باتیں کرتی ہیں کہ بیٹا جو ہے وہ بہت کوئی زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے اور ہم بہت پراؤڈ فیل کرتی ہیں. آپ خود بھی دیکھ لیں کہ جو رشتے ہوتے ہیں اور رشتے چلتے ہیں اور رشتے ختم ہوتے ہیں تو اس میں بھی 90% کردار جو ہے وہ عورتوں کا ہوتا ہے. مردوں کو اتنا بڑا پرابلم نہیں ہے کہ لڑکی جو ہے اس کی رنگ کیسا ہے اور اس کی شکل کیسی ہے اور اس کا وہ کچھ ہے، یہ باتیں بھی جو ہے نا وہ عورتیں ہی کرتی ہیں. یہ ہمارے معاشرے کا ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ یہ ساری چیزوں کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. آپ کو خود بھی پتا ہے کہ ساری چیزوں میں ہمارا معاشرہ کہاں جا رہا ہے. اچھا لیکن ایک اور بھی ہے کہ یہ معاشرہ مردوں کا معاشرہ، سوری ٹو سے میں اس بات پہ پوری طرح سے ایگری نہیں کرتا. یہ معاشرہ جو ہے نا وہ زیادہ تر عورتوں کا معاشرہ ہے، عورتوں کی مرضی چلتی ہے، عورتوں ہی کریٹ کرتی ہیں کہ یہ لڑکی منحوس ہے، اس کی شکل ایسی ہے، یہ صرف بیٹی پیدا کر سکتے ہیں. یہ ساری باتیں مائیں کرتی ہیں. اچھا ماؤں کو نہیں پتا ہے، آج کل تو پڑھی لکھی مائیں موجود ہیں نا بہت ساری اس شہر میں جہاں ہم رہتے ہیں، لاہور شہر میں یا کراچی شہر میں، اسلام آباد میں رہتے ہیں، وہاں ماؤں کو پتا ہے کہ ہمارا بیٹا جو ہے اور بیٹی پیدا ہونے کی وجہ جو ہے وہ کروموزومز ہیں کہ جو مرد میں ہوتے ہیں، اور اس کی مین وجہ عورت کا تو اس میں قصور ہے کسی صورت، لیکن وہ مرد کی ٹریٹمنٹ کی طرف راغب بھی نہیں کرواتی ہوں. کہتی نہیں وہ میری بہو کے اندر مسئلہ ہے. میں آپ کو حیران بات بتاؤں کہ میں مردانگی پہ حرف آ جاتا ہے نا، اگر مرد کو ٹریٹمنٹ کے لیے جانا پڑتا ہے تو وہ تو پھر مردانگی کے لیے بہت بڑا خطرہ ہو جاتا ہے اس کی. زیادہ تر جو مرد ہیں جو جن کے گھر میں بچے بھی نہیں پیدا ہو رہے، اس کی وجہ بھی جو ہے نا وہ مرد کی بیماری ہے. لیکن اس بات کو وہ ماننا
ایک بہت بڑی جسے کہنا ہے ہتک سمجھی جاتی ہے. اچھا اس بارے میں ذکر کرنا بھی جو ہے نا ہتک سمجھی جاتی ہے, اور اس میں بہت بڑا کردار جو ہے نا ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کا بھی ہے کہ وہ اس چیز کو جو ہے نا وہ جو ہے نا اس پہ کوئی زیادہ زور نہیں لگاتی. اچھا ایک اور بات میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں آپ کے توسط سے کہ یہ معاشرہ جو ہے وہ کہنے کو تو ہم بہت بڑے اسلامی معاشرے میں رہتے ہیں, لیکن آج بھی ہم اسی دور میں 1500 سال پرانے دور میں ہیں. اگر ہم سمپل سی بات سمجھ لیں کہ سب سے زیادہ جو رول ماڈل ہے ہمارے لیے وہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے, اور ان کے عمل دیکھ لیں. بالکل ان کا عمل کہتا کیا ہے کہ انہوں نے شادی ایک ایسی عورت سے کی کہ جو 2 دفعہ پہلے سے شادی شدہ ہو چکی تھی, ایک ایسی ان سے شادی کی. اس کے علاوہ انہوں نے جو ہے وہ اپنی بیٹیوں کے لیے جو ان کا عمل تھا, جو ان کا رویہ تھا, وہ اس کی سب سے بڑی مثال موجود ہے. اس کے علاوہ انہوں نے غیروں کی بیٹیوں کے لیے جو ہے نا وہ چادریں ان کے سر پہ ڈالی اور چادریں ان کے لیے بچھائی. بالکل اپنی معمولی ماں کے لیے جو ہے نا انہوں نے جو ہے نا جس بالکل, طرح بلکہ ڈاکٹر صاحب آج تو حضرت فاطمہ الزہرا کی ولادت باسعادت کا دن بھی ہے, اور وہ اتنی پیاری بیٹی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی, اور اتنا احترام وہ دیتے تھے اپنی بیٹی کو کہ تشریف لاتی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ کھڑے ہو جاتے تھے, ان کا ہاتھ تھام لیتے تھے, پیشانی پر بوسہ دیتے تھے, اپنی چادر بچھا دیتے تھے. ہم کس قسم کے مسلمان ہیں, کیا سیکھتے ہیں ہم اسلام سے؟ دیکھیے بنیادی طور پہ یہی بات تو سمجھنے والی ہے کہ تبدیلی جو ہے نا وہ گھر سے آئے گی. گھر میں ہی امپورٹنس دینے پڑے گی اپنی بہن کو, اپنی بیٹی کو, ماں کو. اچھا میں ایک بڑی آپ کو عجیب سی بات کہوں جو میں سمجھتا ہوں کہ میں کہنا چاہیے مجھے, کہ ہم نے نا ماؤں کی پوزیشنز کو بھی کیٹیگرائز کر دیا گیا ہے. میں نے ماں یہ کہنا کہ جی ماں جو ہے ہی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, بیٹی اور بہن اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے, بیوی اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے, یہ بھی ہم نے رول خود ہی بنا دیا ہے. اور پھر اس بیٹی کو جب تک وہ ماں نہیں بنتی وہ پوزیشن نہیں آتی, وہ پوزیشن نہیں ملتی جو ایک ماں کی پوزیشن ہوتی ہے. یہ بھی ہم نے معاشرے نے کریٹ کیا ہوا ہے, یعنی اپنی طرف سے ہم نے جو ہے نا وہ نارمز بنائے ہوئے ہیں کہ یہ ماں امپورٹنس اس صورت میں ہوگی. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ بیٹی ہو, ماں ہو, بہن ہو, اس کی امپورٹنس جو ہے وہ اتنی ہی ہے جتنی جو ہے وہ ایک ماں کی ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائے گا, یہ تو بالکل ہم نے اس تمام ڈسکشن کے بعد پتہ چل گیا کہ مسئلہ موجود بھی ہے, ہمارے مائنڈ سیٹ اب اس طرح کے بن چکے ہوئے ہیں, ہمارے معاشرے کے جو فرسودہ خیالات ہیں, سوچ ہے, وہ حاوی ہے ہمارے مذہب کے اوپر, کیونکہ ہمارا مذہب یہ بالکل نہیں کہتا. یہ بالکل ایک غلط قسم کی سوچ ہے. ہم مذہب کو فالو نہیں کر رہے, ہم جو ہے وہ فرسودہ سوچ کو فالو کر رہے ہیں. میں جاننا آپ سے یہ چاہوں گی کہ اگر آپ کوئی سجیشنز دے سکیں کس طریقے سے اس مائنڈ سیٹ کو جو ہے وہ بدلا جا سکتا ہے. یقیناً جیسے کہ آپ نے کہا کہ گھر سے شروع ہوگی یہ چیز, تو میں چاہتی ہوں کہ آج آپ ایک میسج دیں ان ماؤں کے لیے جو بچوں کو بڑا کر رہی ہیں, ریز کر رہی ہیں, اور تبدیلی مجھے لگتا ہے کہ وہیں سے آئے گی. دیکھیے کوئی بھی جو تبدیلی ہے نا وہ آتی ہی گھر سے ہے. ہمارا معاشرہ اس کا المیہ یہ ہے کہ ابھی تک ہم اسی ہندو معاشرے میں رہتے ہیں کہ جہاں پہ عورتوں کو ستی کر دیا جاتا ہے, جہاں پہ عورتوں کو ساتھ بیٹھنے کی اجازت نہیں تھی, جہاں پہ آج بھی بیوہ کو شادی کرنے کی اجازت نہیں ہے. تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ایسے مذہب میں اور ایسے ملک میں پیدا کر دیا کہ جہاں پہ عورت کی عزت جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ بظاہر دی جاتی ہے, لیکن اس پہ عمل اس طرح سے نہیں کیا جاتا. یہ ٹرینڈ سیٹ ہوگا گھر سے. دیکھیں جو جتنی مائیں یہ پروگرام دیکھ رہی ہیں نا, ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ بیٹی کے لیے بھی اتنی ہی امپورٹنس. ایک اور دیکھیں کتنا بڑا المیہ ہے کہ ہم جو ہے وہ بیٹی کو جائیداد میں حصہ نہیں دیتے. بھائی کیسے مسلمان ہے؟ کیا یہ اللہ تعالیٰ کو اس بات کا جو ہے جواب نہیں دینا؟ یہ تو ہمارے اندر. اچھا بیٹیاں بھی بڑے دل والے, بہنیں بھی بڑی دل والی جو معاف کر رہی ہیں کہ جو میرا حصہ میرے بھائی کو دے دو. بھائی کیوں دے دیں؟ یہ چیز جو ہے وہ ہمیں گھر کے اندر جو ہے وہ ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. گھر میں ہمیں امپورٹنس دینے کی ضرورت ہے کہ بیٹی بھی اتنی ہی امپورٹنٹ ہے کہ جو جس طرح سے بیٹا ہے. یہ چیز جو ہے نا یہ ٹرینڈ کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. اور اسی ٹرینڈ کے خراب ہونے کی وجہ سے بہت سارے ایسے ملک ہیں کہ جہاں پہ لڑکیاں جو ہیں وہ ان کو الٹرا ساؤنڈ کر کے معلوم کیا جاتا ہے اور الٹیمیٹلی ان کو وہیں پہ ان کو مار دیا جاتا ہے, جس کی وجہ سے وہاں پہ پاپولیشن میں جو ہے نا وہ ڈس ایمبیلنس اس کی بیلنس کو ختم ہو گیا, اور مرد کم ہو گئے, عورتیں زیادہ ہو گئی. اب کہیں پہ جو ہے وہ عورتیں زیادہ ہو گئی, مرد کم ہو گئے. تو یہ بہت بڑا مسئلہ, اس کو روکا جا سکتا ہے اس صورت میں کہ دونوں جو شخصیات ہیں, مرد یا عورت, جو دونوں کی امپورٹنس اتنی ہی ہے
اور یہ گھر سے شروع ہوگا اور یہ ٹھیک ہے، بالکل بہت ویلڈ پوائنٹ ہے کہ گھر سے شروع ہوگا. ڈاکٹر سعید عمران مرتضیٰ صاحب بہت ہی ڈیٹیلڈ جو ہے وہ باتیں ڈاکٹر صاحب نے کہیں، اور میں بالکل اگری کرتی ہوں کہ یہ جو بدلاؤ ہے یا پھر جس چینج کی ہم بات کرتے ہیں وہ گھر سے شروع ہوگا. اور ایک اور بات ڈاکٹر صاحب نے بڑی امپورٹنٹ کی کہ وہ نہیں مانتے کہ معاشرہ مردوں کا معاشرہ ہے، خواتین اس معاشرے میں جو ہے وہ ڈیسیژنز لیتی ہیں. اور ایک بات کہی جاتی ہے نا کہ عورت ہی عورت کی دشمن ہے، تو وہاں پر جو چیزیں ہیں خراب ہونا شروع ہوتی ہیں. اگر ایک ماں اپنے بچوں کو اس طریقے سے ریز کرے گی کہ مرد اور عورت کی تفریق کو ختم کیا جائے گا تو وہیں پر یہ چیز جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. ہمارے ہاں ایک اور بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ بیٹا پیدا نہیں ہوا تو ہماری نسل کیسے چلے گی. خدا را خوف کھائیں کچھ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی دیکھیں اور اس سے کچھ سبق حاصل کرنے کی کوشش کریں. اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک بعد واپس آتے ہیں ساتھ. ویلکم بیک جی. قصہ کچھ یوں ہے کہ کچھ عرصہ پہلے تک وفاقی حکومت اور حکومت سندھ مختلف معاملات پر آمنے سامنے آتے رہے، یہاں تک کہ سنگین مسائل ہی نہیں بلکہ بحران پیدا ہونے لگا. پیپلز پارٹی کی سینئر قیادت اور سندھ اہم رہنماؤں کی بڑی تعداد مختلف کیسز میں گھری ہوئی دکھائی دے رہی تھی. ایک تاثر تھا کہ پیپلز پارٹی بری طرح سے مشکلات سے دوچار ہو چکی ہے. لگ یہ رہا تھا کہ احتساب ہوگا اور شاید پیپلز پارٹی کے کئی رہنماؤں کو جیل جانا پڑے گا. یہاں تک کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ پر بھی انگلیاں اٹھ رہی تھیں، یہاں تک کہ گورنر راج کی چہ مگوئیاں بھی ہو رہی تھیں. اور پھر اپوزیشن کی اے پی سی کے بعد پی ڈی ایم وجود میں. نہ صرف حکومت بلکہ اہم اداروں کو ٹارگٹ کیا گیا. قائدین انتقامی کارروائیوں کا الزام عائد کرتے رہے، اداروں کو للکارتے رہے. ایک جامع لاہ عمل جو ہے اپنایا گیا. حکومت اور اداروں پر دباؤ بڑھایا گیا. دوسری جانب چیئرمین نیب کو بلا کر سوالات کرنے کی باتیں بھی ہوتی رہیں. مگر پھر سلیم مانڈوی والا صاحب نے پارٹی فیصلوں کے سبب ایسے کسی بھی اقدام سے جو ہے وہ یو ٹرن لے لیا. جب یہ سب ہو رہا تھا تو ساتھ ہی پیپلز پارٹی اتحادیوں سے دھیرے دھیرے دور ہوتی دکھائی دی. پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے تند و تیز سخت بیانات کے بعد زرداری صاحب نے طویل الفاظ میں پی ڈی ایم سے شکوے کرنا شروع کیے. ان کا کہنا تھا کہ ایک دوسرے کو مت بتاؤ، کچھ کام ہم سے بھی سیکھ لو. پاکستان نہیں چل رہا اور چلے گا بھی نہیں. پاکستان کی سیاسی پارٹیاں ایک پیج پہ ہو جائیں، ایک سوچ پہ آ جائیں، مگر ایک دوسرے کو ہم مت بتائیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے. کچھ ہم سے بھی سیکھ لو، کچھ ہماری بھی سن لو. ہو سکتا ہے میں نے یہ کام پہلے کیے ہوں. میں نے ایک جنرل کو پریزیڈنٹ ہوتے ہوئے اس کو مکھی کی طرح دودھ سے نکال دیا. تو آج بھی ہم عمران خان کیا چیز ہے، نیازی کو ہم نکال سکتے ہیں، مگر ہمیں سوچ بدلنی ہوگی، ہم نے اپنا طریقہ بدلنا ہوگا. پیپلز پارٹی کی جانب سے اپنے فیصلے میڈیا میں بتائے جانے لگے. پیپلز پارٹی نے اپنے اعلانات اور بیانات کے ساتھ پی ڈی ایم تحریک کو خاصا نقصان پہنچایا. اپوزیشن جماعتوں میں اختلافات کی خبریں سامنے آنے لگیں. اس کے بعد پیپلز پارٹی کی طرف سے سینٹ انتخابات میں حصہ لینے کے فیصلے کا اعلان کر دیا گیا. استعفوں کے معاملے پر بھی علیحدہ راستہ اختیار کیا گیا. پی ڈی ایم کی مشاورت کے بغیر تحریک عدم اعتماد لانے کا اعلان ہوا، جس سے اتحادیوں کی جانب سے بھی شدید تحفظات سامنے آئے. مولانا فضل الرحمان کی ناراضی کی خبریں بھی آتی رہیں، مگر پی ڈی ایم کو کسی حد تک پیپلز پارٹی کے موقف پر لبیک کہنا پڑا. ایک زرداری ساری پی ڈی ایم پر بھاری نظر آنے لگے. کل پی ڈی ایم کے اجلاس میں مستقبل کے لائحہ سے متعلق اہم فیصلے ہونے جا رہے ہیں. حکومت کو گھر بھیجنے کا اصل نو پلان جو ہے وہ بنایا جانا ہے، مگر اس سے پہلے پیپلز پارٹی کی جانب سے ایک اور اعلان سامنے آ گیا ہے. پارٹی قائدین نے یوسف رضا گیلانی کو اسلام آباد سے سینٹ کے امیدوار کے طور پر سامنے لانے کا فیصلہ جو ہے وہ کر لیا ہے، اور ان کی کامیابی کے لیے لابنگ بھی شروع کر دی گئی ہے. جبکہ یہ خبریں بھی گردش کر رہی ہیں کہ کامیابی کی صورت میں یوسف رضا گیلانی پی ڈی ایم کے مشترکہ امیدوار ہو سکتے ہیں. دوسری جانب آج پیپلز پارٹی کو ایک اور بڑا ریلیف ملا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے مفاہمت کے بادشاہ سابق صدر آصف علی زرداری سے متعلق مشکوک ٹرانزیکشنز کے معاملے میں ان کی طبی بنیادوں پر جو مستقبل میں ضمانت ہے اس کو قبل از گرفتاری کی درخواست جو ہے وہ منظور کر لی ہے، مستقل طور پر جو ضمانت ہے. اس سے پہلے اسی معاملے میں عدالت نے گزشتہ سال 18 جون کو آصف علی زرداری کی عبوری ضمانت قبل از گرفتاری جو ہے وہ منظور کی تھی، جس پر نیب کی جانب سے کوئی اپیل نہیں کی گئی تھی. اس کے بعد خاص طور پر نیب کی کارکردگی پر سوالات اٹھ رہے ہیں. سوال اٹھ رہے ہیں کہ اگر نیب کے پاس جعلی اکاؤنٹ کیس میں سابق صدر یا دیگر افراد کے خلاف ٹھوس شواہد موجود ہیں تو ان کی درخواست ضمانت کو کیوں کر چیلنج نہیں کیا گیا تھا. بعض حلقوں میں نیب کے ان اقدامات کو رعایتی حربوں سے منسوخ کیا جا رہا ہے. موجودہ ملکی سیاسی صورتحال اور پی ڈی ایم کے حوالے سے قیاس سرائیاں کی جا رہی ہیں. پیپلز پارٹی کو ایک اور بڑا ریلیف یہ بھی ملا ہے آج کہ پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما سید خورشید احمد شاہ پر آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس کے معاملے میں سندھ ہائی کورٹ نے صوبائی وزیر سید اویس قادر شاہ کے بھائی سید
जुनैद शाह की पक्की जमानत मंजूर कर ली है। दूसरी जानिब एक और अहम मामला यह है कि डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मानवीवाला ने यूरोपीय यूनियन की सफीर एंड्रोला कामिनार से मुलाकात की है। उन्होंने ये दावा किया है कि यूरोपीय यूनियन की सफीर एंड्रोला कामिनार ने पाकिस्तान में नैब की कार्रवाइयों के बायस लोगों की खुदकुशियों और हिरासती अमवात के मामलात हुकूमती और यूरोपीय यूनियन की सतह पर उठाने का इंदिया दिया है। सलीम मानवीवाला ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि वो चाहते हैं कि जबरी गुमशुदगियों समेत मुख्तलिफ मामलात पर कानून साजी हो, वरना पाकिस्तान का GSP प्लस स्टेटस खतरे में पड़ सकता है। सलीम मानवीवाला साहब माजी में किस तरह तरकीब का निशाना बनाते रहे, सुनाते हैं आपको। चेंबर शुड बिकम अ कंप्लेंट सेंटर अगेंस्ट नैब। जितने भी बिजनेसमैनों की कंप्लेन है जमा कराएं चेंबर्स में और सेनेट को भेजें। लोग सुसाइड कर रहे हैं, लोग मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, लोग परेशान हैं कि हमें किसी वक्त भी नैब जो है वो हमारी खबर चला देगी, हमारा नोटिस न्यूज़ पे चल जाएगा और ये मामला ख़त्म नहीं हो रहा चेयरमैन, ये बढ़ता जा रहा है। जगह बयान आ रहा है कि जी सलीम साहब ने बड़ी प्लॉट अलॉट कराए, बड़ा ये किया, बड़ा गलत काम किए, ये वो बड़ा पता नहीं वो क्या क्या खबरें आ रही थी। और दूसरी तरफ जो मज़ेदार खबर थी कि नैब का तर्जुमान कह रहा था कि जी हमने तो अभी कोई चीज़ ही फाइल नहीं की। लेकिन फिर इसके बाद इन बयानात में कमी आई। चेयरमैन को बुलाने और सवाल करने के मामले पर पार्टी के फैसले भारी पड़ने लगे। बज़ाहिर हर हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी विन विन पोजीशन पर मौजूद दिखाई देती है। इसी हवाले से बहुत सारे सवाल हैं जो गर्दिश कर रहे हैं, लेकिन सबसे अहम मामला है नैब के किरदार का। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की मुस्तकिल बुनियादों पर जमानत कबलस गिरफ्तारी के पीछे मुहर्रिकात क्या है? क्या नैब भरपूर तरीके से अपना केस पेश करने में नाकाम रहा है? इसी पर बात करेंगे और जानेंगे कि आखिर जून 2020 में अबूरी जमानत कबलस गिरफ्तारी के बाद इस जमानत को चैलेंज ना करना नैब की कोताही तस्वुर की जा सकती है। इसके साथ साथ सलीम मानवीवाला की यूरोपीय यूनियन की सफीर से मुलाकात और नैब के किरदार पर उठाए जाने वाले सवालात के हवाले से भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक डेप्यूटी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब राजा आमिर साहब। बहुत शुक्रिया राजा आमिर साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। जाली अकाउंट्स केस में मुस्तकिल बुनियादों पर आसिफ अली जरदारी साहब की जमानत कबलस गिरफ्तारी मंजूर हो गई और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो खुर्शीद शाह साहब वाले मामले में भी एक बड़ा रिलीफ है पीपल्स पार्टी के लिए। क्या कहेंगे राजा आमिर साहब, इसको नैब की नाकामी कह सकते हैं? बिल्कुल, मैं इसको कहूंगा कि नैब को सबसे पहले तो इस फैसले को चैलेंज करना चाहिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, क्योंकि जमानत कबल गिरफ्तारी के कुछ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बेसिक प्रिंसिपल्स ले डाउन कर दिए हैं और जिसमें जो एक्यूज्ड होता है उसको सिर्फ इस ग्राउंड पे जमानत कबल गिरफ्तारी बेल बिफोर अरेस्ट दी जा सकती है कि उसमें कोई इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी की कोई मैलऑफाइडीज हैं, कोई इल विल है, कोई उन्होंने बदनीयती की बुनियाद पे ये केस या उनकी रेपुटेशन को हरासमेंट, लेकिन उसमें मेडिकल ग्राउंड्स और ये कतन नहीं आते, ये सिर्फ बेल आफ्टर अरेस्ट में आते हैं। तो ये मुझे लगता है कि अपनी नवीयत का पहला केस होगा कि जिसमें जमानत कबल गिरफ्तारी, अभी मैंने फैसला नहीं पढ़ा, अगर फैसला वाकई ही ये है कि मेडिकल ग्राउंड्स पे दे दी गई है तो ये नैब को चाहिए कि इसको एक दिन भी जाया किए बगैर प्योरली मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर है राजा साहब, तो इसको फौरन से पेशतर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज करना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट इसमें वाजे कर दे अपने असूल और जो प्रिंसिपल्स हैं बेल बिफोर के। और रिसेंटली लेकिन जब अबूरी जमानत दी गई थी राजा साहब, तो नैब ने माजी में जब अबूरी जमानत दी गई थी तब भी नैब ने चैलेंज नहीं किया था। देखिए, अबूरी जमानत जब पहले दिन आप कोर्ट जाते हैं एज ए मैटर ऑफ राइट आपको दे दी जाती है, जिसको इंटरम एड इंटरम बेल कहते हैं वो कोई, लेकिन ये तो एक अजीब अबूरी जमानत थी जिसके बारे में हाई कोर्ट ने खुद कहा कि इसको गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में लिखना चाहिए कि ये सालों साल अबूरी जमानत चलती रही, अदरवाइज 15 दिन 20 दिन से ज्यादा अबूरी जमानतें नहीं चलती। तो ये वही बात है कि जनाब अगर तो आसिफ अली जरदारी की जमानत कबल गिरफ्तारी होगी या बाकी जो हम बड़े बड़े लोगों की बेल के ऑर्डर्स देखते हैं उसमें तो एक मुख्तलिफ नवीयत की जजमेंट्स आ जाती हैं, लेकिन जब एक आम शख्स की, किसी पटवारी की, किसी स्कूल टीचर की अगर जमानत लेके जाया जाता है नैब के पास और वो जब अदालतों में जाती हैं जमानतें, तो वहाँ ये हमारा तजर्बा है कि सबसे मुश्किल है कि नैब के केस में आप जमानत कबल गिरफ्तारी या बेल ऑर्डर्स ले लें। तो इस चीज को अब सुप्रीम कोर्ट ने एक मैटर टेकअप भी किया हुआ है जिसमें वाज़े करदा असूल हैं कि क्या नैब की केसेस में जमानत दी जा सकती है, अगर दी जा सकती है तो सिर्फ हार्डशिप के केसेस में दी जा सकती है, एक्सट्रीम हार्डशिप, और अगर
हार्डशिप के अलावा हम दूसरी तरफ देखते हैं तो सुप्रीम कोर्ट में मेरिट्स पे 80-80 सफ़ों की जजमेंट ख्वाजा बरादरान के केस में भी आ चुकी हैं। तो अब इस डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को आला अदलिया ने सेटल करना है कि एक वाज़ेह पैटर्न हो कि जिसके तहत तमाम जो नैब के मुल्ज़मान हैं उनको यकसा तौर पे ट्रीटमेंट मिलनी चाहिए। ठीक है, लेकिन राजा आमिर साहब इसके तो कुछ मुख्तलिफ पहलू भी देखे जा रहे हैं। बहुत सारे लोग उसको पीडीएम से मिलाकर देख रहे हैं और इसके असरात को आगे बढ़ता हुआ देख रहे हैं। कहा इजलास भी कल पीडीएम का होने जा रहा है, तो आपको लगता है कि इस तरह की भी कुछ वजूहात हो सकती है? देखिए, मैं नहीं समझता कि अदालतों में कोई इस किस्म की वजूहात होती हैं। अदालतों ने तो केसेस नहीं, अदालतों की बात नहीं करे राजा आमिर साहब। हम तो देखते हैं कि नैब केसेस पे केसेस बनाता है, लेकिन फिर सबूत इतने मौजूद नहीं होते कि उसके ऊपर कोई जो कार्रवाई है वो हो सके, और फिर जो है मौजूद अदालतों को तनकीद बर्दाश्त करना पड़ती है। आपने दुरुस्त कहा कि नैब के बारे में ना सिर्फ ये लोग कहते हैं, इवन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पिछले 3-4 चीफ जस्टिस साहिबान बारहा ये कह चुके हैं कि नैब का जो सिर्फ ऑप्टिक्स हमें टीवी पे नजर आता है, हमें जो नजर आता है कि ये क्लोज एंड शट केसेस बताए जाते हैं कि जनाब इन अकाउंट्स में अरबों की ट्रांजैक्शन हुई हैं, ये अकाउंट्स ओमनी ग्रुप के हैं या किसी और के हैं, या अगर वो मलिक रियाज के फैमिली मेंबर्स ने अरबों रुपए की प्ली बारगेन की है तो वो उसने पैसा क्यों वापस किया, वो पैसे का अल्टीमेट बेनिफिशियरी कौन था। तो ये वो तमाम चीजें हैं कि आपने ये तमाम चीजें जब तक अदालत के सामने नहीं रखेंगे और अदालत में अगर आपकी इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन आके खामोश रहेगी, अदालतों को असिस्ट नहीं करेंगी, तो फिर अदालतें मजबूर हैं कि नैब के इस रवैये से, जिसमें वो आके कहती है कि एवनफील्ड के अपार्टमेंट्स की कीमत आप गूगल करके चेक कर ले, हमें क्या पता। तो ये वो चीजें हैं कि जो नैब की परफॉर्मेंस पे एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। राजा आमिर साहब, ये मामला इसलिए भी इसकी सेंसिटिविटी है ना क्योंकि अभी करप्शन के हवाले से हालिया जो रेटिंग्स आई हैं उसमें सबसे बड़ी वजह यहाँ पर जो है वो करप्शन की यही करार दी गई है कि सजाएं नहीं होती हैं। बिल्कुल, देखिए ना, करप्शन की सजा का मकसद ये है कि दुनिया में जो सजा का कॉन्सेप्ट है या इवन हमारे मजहब में वो सजा ये है कि आपने लोगों के लिए एक ऐसा मिसाल कायम करनी है कि जिससे वो खौफजदा हो जाए। और मिसाल ये तभी होगी, हमारे अंदर एक आज से 2-4 साल पहले खुशी की लहर आई कि जनाब इस मुल्क में अब बड़े लोगों का भी एहतसाब होगा, लेकिन हम क्या देखते हैं कि वो मियां नवाज शरीफ साहब जिनको अदालत ने सजा दी, एवनफील्ड के अपार्टमेंट का हक के सरकार जब्त हो गए, लेकिन औरनी क्या है, वो ये है कि वो उसी फ्लैट्स में जाके एक शाहाना जिंदगी गुजार रहे हैं। उन्हें ये फैसिलिटी दी गई कि वो कॉन्विक्ट होते हुए हुकूमत ने उन्हें बैरून मुल्क जाने दिया कि जनाब हमें तो मियां नवाज शरीफ है इसलिए हमदर्दी आ गई इससे कि इसको जाने दें। अब ला तो वो सकने दे, बड़ी कोशिशें कर रहे हैं। बड़ा कहा जाता था कि उसको हम वापस ले आएंगे, ना लूटी हुई दौलत वापस आ रही है, ना ये मुल्ज़मान चाहे वो इख्तियारदार हो, नवाज शरीफ की फैमिली हो, खुद हो, नहीं आ रहे। तो ऐसी सूरत हाल में नैब को अब हुकूमत की ये जिम्मेदारी है कि वो नैब के अदारे को दुरुस्त करे और नैब के कवानीन को वो दोबारा से मौसर और मजीद मुस्तहकम बनाए, उनको रिविजिट किया जाए। बहुत शुक्रिया राजा आमिर अब्बास साहब। संगीन किस्म के सवालात जो हैं वो नैब के किरदार के ऊपर उठ रहे हैं और पीपल्स पार्टी की अगर इस पोजीशन देखें तो बड़ी विन विन सिचुएशन जो है वो पीपल्स पार्टी के लिए है और समझदारों के लिए इशारा ही काफी है। ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वो पार्लियामेंट जिसके नुमाइंदे अवाम से वोट हासिल कर कर असम्बली तक पहुंचते हैं, उसी पार्लियामेंट में अवामी मसाइल का उठाना और इन मसाइल को हल करने की बजाय महज शोर शराबा करते नजर आते हैं। गुज़श्ता 2 रोज से अपोजिशन की तरफ से असम्बली में हंगामा आराई जारी है। आज असम्बली में मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल ने कहा कि मैं आपको चैलेंज करता हूं कि 28वां इजलास जारी है, इस साल एक भी कॉलिंग अटेंशन नोटिस नहीं लिया गया, जिस पर स्पीकर असम्बली ने एहसन इकबाल का चैलेंज कबूल कर लिया। आपको चैलेंज करता हूं कि पिछले 2.5 सालों में आप जो कॉलिंग अटेंशन नोटिस इस ऐवान में लिए गए हैं, जो एडजर्नमेंट मोशंस ली गई हैं, क्या हमारे तनासुब से हमें हिस्सा दिया गया, नहीं दिया गया? मैं आपका चैलेंज कबूल करता हूं। आप मुझे बताएंगे कि आपके कितने मोशन आए हैं? व्हिप साहब कह रहे हैं कि 25, 26, 27 और 28वां इजलास जारी है, एक भी कॉलिंग अटेंशन नहीं लिया गया।
میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اس پارلیمانی سال کے اندر ایک بھی جی۔ کالنگ اٹینشن نوٹس نہیں لیا گیا۔ اسی طرح وفاقی وزیر مراد سعید کو بھی اپوزیشن نے اسمبلی میں بولنے نہیں دیا۔ جب مائک وفاقی وزیر کو دیا تو اپوزیشن نے شور شرابہ شروع کر دیا۔ مراد سعید کہتے رہے کہ انہوں نے الزام لگایا، اب جواب تو سنیں، مگر اپوزیشن جھوٹا جھوٹا کے نعرے لگاتی ہے۔ خواجہ صاحب اشارے کر رہے کہ شور کرے، خواجہ صاحب کمال ہے، کمال ہے، اشارے کر رہے کہ شور مچائے ورنہ اور حقائق سامنے آ جائیں گے۔ اسی کہتے ہیں کہ چور مچائے شور، یہ ہے چور مچائے شور، کہ یہاں پہ سوال اٹھا لیتے ہیں، ہمت نہیں ہے پھر بات سننے کی۔ انہوں نے الزامات لگائے، گفتگو کی، اب ہمت رکھے۔ اور پھر بات یہیں تک محدود نہیں رہی۔ اسپیکر اسد قیصر کی زیر صدارت قومی اسمبلی کے اجلاس میں حکومت کی طرف سے سینٹ انتخابات سے متعلق وفاقی وزیر قانون فروغ نسیم نے 26ویں آئینی ترمیمی بل کی رپورٹ جو ہے وہ ایوان میں پیش کی۔ اسی موقع پر بھی اپوزیشن نے شور شرابہ کیا اور اراکین نشستوں پر کھڑے ہو گئے۔ وفاقی وزیر قانون ڈاکٹر فروغ نسیم نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے ہو، آئین پڑھ لیا کریں، آئین میں ترمیم لانا کیا غیر آئینی ہے؟ آپ لوگوں کی کیا عقل ہے؟ اپوزیشن نے شور کرتے ہوئے آوازیں لگائی کہ حلالہ نہیں ہونے دیں گے۔ ایوان میں حکومت اور اپوزیشن آمنے سامنے، جبکہ سینٹ الیکشن میں شو آف ہینڈ کا ترمیمی بل جو ہے وہ پیش کر دیا گیا ہے۔ کیا حکومت اس بل کو پارلیمنٹ سے پاس کروا پائے گی؟ دوسری طرف کل پی ڈی ایم کا ایک اہم اجلاس ہونے جا رہا ہے، سب کی نظریں اس کے اوپر لگی ہوئی ہیں کہ کیا نکلتا ہے، کن آپشنز کے اوپر جو ہے وہ سب کا اتفاق ہوتا ہے، کیونکہ یہ ہونا بھی جو ہے وہ بڑا مشکل لگ رہا ہے۔ بہت بڑا سوال یہ ہے کہ کیا اسمبلیوں میں اس طرح کی صورتحال ہونی چاہیے؟ عوام جو اس وقت مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں، ان کے مسائل بے شمار ہیں، لیکن جب وہ دیکھتے ہیں کہ جہاں پر فیصلے ہونے ہیں، پارلیمنٹ کی طرف دیکھتے ہیں، قومی اسمبلی کی طرف دیکھتے ہیں، تو وہاں پر اس طرح کا شور شرابہ اور ہنگامہ یقیناً ان کو بہت مایوس کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیے اپنا، اللہ حافظ۔